बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता कैसा होगा पाइसिस के लिए, जो कि शुरू होगा 22 सितंबर से लेके 29 सितंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। 23 को सन चेंज होगा, 18 को मरकरी तब्दील हुआ और फिर मार्स भी आपका लिब्रा से निकल के स्कॉर्पियो में चला गया। 3 चेंजेस है, उसको डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप यूट्यूब पे तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर फेसबुक पे तो चैनल को आपने लाइक करना है पेज को, और टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। इन केस अगर आपका कोई ना कोई इस वीलॉग में कोई बात ऐसी लगे जो दूसरों के काम आ सके तो किसी दोस्त को, किसी भाई को, रिश्तेदार को या व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। इन केस स्टिल यू आर इन प्रॉब्लम, तो मसले मसाइल में उलझे में कोई ना कोई हर्डल्स है, तो यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ है 030793249469 9325946। तो हमज़ा भाई से रब्ता करें, उससे अपनी अपॉइंटमेंट लें और डिस्कस करें। यही एस्ट्रोलॉजी का एक फ़ायदा है। अब जब पाइसेस को मैं रिकॉर्ड करने लगा तो हमज़ा ने मुझे कहा सर वो मुझे मैसेज आते हैं, ख़ास तौर पे पाइसेस में एक मैसेज आया कि मियाँ बीवी के तलक़ात का ज़रूर ज़िक्र करेंगे। तो मैंने कहा जी जनाब हाज़िर कर देंगे बात। तो इस वक्त पाइसेस ख़वातीन जो है ना, जिनके अपने हस्बैंड के साथ मसले चल रहे हैं, अब सुलह होने वाली जा रही है, ऐसा ऐसा हालात बेहतर हो जाएंगे, अगर घर छोड़ा है घर वापस आ जाएंगे, खामद खुद लेके आएगा उनको। और अच्छा अगर ऐसा मसला हो ना, अव्वल तो हेड क्वार्टर छोड़ना नहीं, अगर छोड़ के जा चुके हैं तो बीच में बंदा मत डालें, मियाँ बीवी खुद फैसला करें। ये मेरा एक एक्सपीरियंस है। मैंने अभी तक जितने एस्ट्रोलॉजिकली मसले कराए तो मैंने मियाँ बीवी को कहा कि भाई आप खुद अपने फ़ैसले खुद करें, फिर देखें कि आपके मामला सीधे हो जाएंगे। जब तीसरे बंदे को डालेंगे तो वो चस्के लेता है और फिर वो और मज़ीद काम ख़राब कर देता है। और ये पाकिस्तानी सोसाइटी जो हम लोग हैं ना, टांगे खींचने वाले, चस्के लेने वाले, दूसरों को दुख में देख के खुश आने वाले लोग हैं। तो इसलिए अव्वल तो हेड क्वार्टर मत छोड़े। स्टार्ट आपका 8वें घर में हो रहा है और 8वें का लॉट 7वें घर में, तो आपकी बेगम या उनके साथी पार्टनर की माशी तरक्की का अनुसार आपकी जायदाद पर और सर्विसेज पर टिका होगा। आपकी माशी हालत तब भी बेहतर होगी जब आप अपने पार्टनर की जेब खाली कर देंगे, मोहब्बत व इश्क में अपना सारा कुछ तबाह कर देंगे। तो वो लोग जो अब मियाँ बीवी जो है ना, ज़रा एक दूसरे पे नज़र रखें, ये ना हो कि कोई इन्वेस्टमेंट में अपना पैसा, या आपका मियाँ आपके मोहब्बत में किसी को सारा कुछ लुटा दे। तो अब मैंने आपको इंडिकेशन दे दी है। और यहाँ पे आपका मून, मार्स, मरकरी बहुत अच्छा बैठा है, सन, मून और मरकरी बहुत अच्छा है। जिस काम में भी हाथ डालेंगे आपको कोई ना कोई बेहतरी। सिर्फ 8वां घर है, थोड़ा सा जज्बाती नहीं होना और कोई ऐसा मामला नहीं करना जिससे आप के मामला ख़राब हो सके, जिससे आप तो मुताद रहना होगा। और कोई कर्ज़ा भी मिल जाएगा, कोई कर्ज़ा उतार लेंगे, मेंटल वरीज दूर कर लेंगे, ऑक्लूड साइंस में भी दिलचस्पी रहेगी, कोई मिस्ट्री में जाएंगे और बड़ी हिकमत अमली का मुजाहरा करेंगे, अपने कोई घूमे हुए पैसे रिकवर कर लेंगे, कोई दिल बर्दाश्त की ख़त्म कर लेंगे और मिस्ट्रिज़म में भी जाएंगे। विरासती जायदाद में आपको यहाँ पे आपको कमर्शियल प्रॉपर्टी में कोई फ़ायदा होगा, या अपना घर या दुकान या कोई रेंट पे चढ़ा के कामयाब हो जाएंगे। और यहाँ पे बड़े अच्छे किराएदार मिल जाएंगे, किराया बढ़ा लेंगे। तो ये आपको यहाँ पे कमर्शियल पर्पज़ वाली जायदाद में कोई ना कोई फ़ायदा होता हुआ नज़र आता है, या इनहेरिटेंस को कमर्शियल काम में तब्दील करने में कामयाब हो जाएंगे, लेगेसी में इजाफा। और कोई ना कोई जब मरकरी 8वें घर में तो गिफ्ट बहुत आते हैं, तो गिफ्ट बड़े आएंगे और आपके स्पाउस की तरफ से भी ठीक ठाक पैसे आ जाएंगे। और स्पाउस की मैंने पहले शुरू किया, जेब खाली कर देंगे आप। तो आपने यहाँ पे जो तीसरी अच्छी चीज़ है, आपकी इमिग्रेशन में कोई ईमेल आएगी
اور اس ای میل میں آپ کو بڑی اچھی خوشخبری مل جائے گی اور آپ اس کا جواب بھی بڑے اچھے طریقے سے دیں گے، اور یوں آپ کی امیگریشن یا نیشنلٹی میں بڑی پیش رفت ہو جائے گی، یا آپ ٹریول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو یہاں پہ بھی آپ کو اس کا بھی ایڈوانٹیجز مل جائے گا۔ اس کے بعد پائسز، مون مارس آپ کے 9th ہاؤس میں ہے، اسکارپیو میں 9th کا لارڈ 9th میں 24 25 26، اور جب 9th کا لارڈ 9th میں تو یہ بڑی شبھ گھڑی ہوتی ہے، بہت ہی فائدہ ہوتا ہے اس کا، آپ نے پائسز فائدہ اٹھانا ہوگا۔ جب 9th کا لارڈ 9th میں جاتا ہے کوئی دلی تمنا پوری ہوتی ہے، سماجی بہتری ہوتی ہے، مذہبی سفر ہوتا ہے، اور آپ کے اندر کوئی ایسی شخصیت میں ایسی اٹریکشن ہوگی کہ لوگ آپ کی طرف کھنچے چلے جائیں گے، آپ سے متاثر ہوں گے اور آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے، زندگی کے ہر شعبے میں ترقی پائیں گے۔ پریگننٹ خواتین خاص طور پہ سفر نہیں کرنا، جن کا 9 8 منتھ چل رہا ہے، کیونکہ راستے میں کسی نہ کسی بات پہ غصہ آئے گا، فلیئر اپ ہوں گے، ایک دم اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہے گا، جس سے آپ کی پریگننسی افیکٹ ہوگی اور بچہ سفر میں پیدا ہوتا ہے۔ جب بھی 9th کا لارڈ 9th میں ہو تو بچہ ہمیشہ جہاز میں پیدا ہوا، گاڑی میں پیدا ہوا، رکشے میں پیدا ہوا۔ اکثر آپ ٹی وی پہ سنتے رہتے ہیں کہ جی ہاسپٹل کے گیٹ پہ پہنچتے بچے کی ڈلیوری ہوگی، تو اس لیے بڑا کیئرفل رہنا ہوگا، آپ کو غصے پہ قابو رکھنا ہوگا۔ ریسرچ ورک میں آپ کو فائدہ ہو جائے گا، یہاں پہ لوگوں کی مدد کریں گے، آپ کی انرجی ہوگی، لوگوں کو فزیکلی ہیلپ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، دان کرتے، یہاں پہ آپ صدقات کرتے، چیریٹی کرتے بھی نظر آتے ہیں۔ 9th ہاؤس آپ کو پتہ ہے دان دولت، خوش قسمتی اور خوش بختی کا ہے، اور انرجی آپ کے اندر بہت ہوگی۔ مذہبی ٹریولنگ، کسی دور دراز، جیسے ہندو کسی مندر پہ جاتے تو بڑی سیڑھیاں چڑھ کے جاتے ہیں، بعض دفعہ ہزار سیڑھیاں، تو اس قسم کی یاترا بھی ہو سکتی ہے جس میں آپ فزیکلی انوالو ہوں گے۔ کسی چرچ پہ پیدل ذرا سفر کر کے جائیں گے، یا کوئی گاڑی پہ لمبا سفر کر کے جائیں گے، تو اپنے مذہب کے عقیدے میں بہت آپ گہرائی میں جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ریسرچ ورک میں بھی آپ کو فائدہ ہو جائے گا۔ آپ کو کوئی تھرڈ بچہ پیدا ہوتا بھی نظر آتا ہے، نارمل ڈلیوری ہوگی۔ یہاں پہ آپ اپنے ٹیچر اور گرو کی بڑی عزت کریں گے، مذہبی اسکالر بڑے ایکٹیو ہوں گے، دوسروں کی مدد کر کے خوش ہوں گے، اور آپ کی ایجوکیشن میں بھی چار چاند لگیں گے۔ PhD کی ڈگری باہر کے ملک کی آپ کو ان دنوں میں ملنے کے پورے چانسز ہوں گے۔ اٹس اے گڈ ٹائم۔ 27 28 29 مون 10ویں گھر میں، اور 10ویں کا لارڈ 5ویں گھر میں۔ پہلے یہ 10 اور 5 کا کمبینیشن دیکھ لیں، پھر 10ویں گھر کی باتیں کرتے ہیں۔ ویکینڈ بھی آپ کا ہوگا، پھر ایک دن آپ کا ورکنگ ڈے ہوگا۔ آپ کاروبار اگر کرتے ہیں اس میں آپ کو ٹھیک ٹھاک پروفٹ آئے گا اور پیسے کمانے ہیں، اور یہ پیسے آپ اپنے دوستوں پہ، اپنے خواہشات پہ، موج مستی پہ خرچ کریں گے اور بڑا خوش ہوں گے۔ رومانی موڈ ہوگا آپ کے اندر، جوانی والی حرکتیں ہوں گی، کاروبار میں رسک لیں گے، اور پیسہ کمانے، دوسروں کے ساتھ تعلقات بڑھانے میں لگے رہیں گے۔ انٹرنیشنل ٹورز، دوستوں کے ساتھ کاروباری شراکت داری قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ غیر متوقع آمدنی آنے کے بہت چانسز ہیں، اور جیسے لاٹری، جوا، اسٹاک، شیئر، پرائز بانڈ، اس میں پورا چانس ہوگا آپ کو کوئی نہ کوئی سڈن گین ہوگا۔ گھر میں ننھے مہمان کی آمد ہوگی، بڑا فطری موج مستی کا ہوگا۔ آپ اپنا پیسہ اپنے اولاد کی ایجوکیشن پہ بھی خرچ کرتے ہوئے نظر آئے، بڑے فخر فیل کریں گے، اور میرا بیٹا فلاں یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا، میں نے باہر بھیج دیا، اس قسم کی باتیں بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ ایک شفیق والدین اور بچوں سے پیار، سب کچھ ان پہ نچھاور کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دس از دی بیسٹ ٹائم فار یور۔ اور 10واں گھر یہاں پہ 2 دن آپ اگر آپ بزنس کر رہے ہیں تو پروفٹ کو پیسے گنتے ہوئے نظر آتے ہیں، پوسٹنگ آپ کی اچھی ہو جائے گی، کام میں آپ کو اپریسیشن لگے گا۔ منڈے کو آپ کو کوئی نہ کوئی پروموشن کی خبر، کوئی اچھی پوسٹنگ کی خبر سن لیں گے، کوئی پروٹوکول مل جائے گا، کسی جگہ پہ بھی جائیں گے آپ کو لوگ کھڑے ہو کے ملیں گے، آپ کو عزت دیں گے، رسپیکٹ دیں گے، آپ کی امپورٹنس بڑھ جائے گی، سیلف ریلائنس ہوگا آپ کے اندر، اور آپ کے والدین آپ کے اوپر بڑا ساتھ دیں گے۔
اور آپ کا آپ کے نا پولیٹیکل پاور کی جو نا وہ قد کاٹ میں اضافہ ہوگا، انتظامی امور کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کریں گے، پولیس اتھارٹی حکمران کے لیے یہ بیسٹ ٹائم ہوگا۔ تو پائسز میاں بیوی کے تعلقات بہت اچھے ہوں گے، جو حمزہ نے مجھے کہا تھا میں نے بتا دیا۔ صرف ایک دوسرے کو نا جو شروع کے 2 دن ہوں گے ایک دوسرے کے پیسوں پہ نظر رکھیں گی، تو وہ حق ہے ایک دوسرے میاں بیوی کا، جو مرضی کریں انجوائے کریں، اور بس کوشش کریں آپ کا ہسبینڈ کہیں اور پیسے نہ لٹا دے۔ تو اب حمزہ مسکرا رہا ہے اس بات پہ، اجازت دیجیے۔ اور وجی صاحب بھی کہہ کے لگا رہے ہیں، میرے نظر آ گیا وجی صاحب کا، کل پرسوں پی سی میں گئے ہوئے تھے اور بڑی ٹائی شائی لگائی ہوئی تھی۔ اور ڈاکٹر صاحبہ تو بالکل ہی غائب ہے، ڈاکٹر عطیہ رانی، لگتا ہے وہ مریخ پہ چلی گئی ہیں پی ایچ ڈی کرنے، اور وہاں سے کوئی سگنل آپ کے ختم ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔